بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے جس نے ہمیں قرآن جیسی نعمت سے نوازا، جو ہماری ہدایت کا بہترین سرچشمہ ہے، جس میں بشر کی کامیابی اور ہلاکت و زوال کے اسباب کو خوبصورت انداز میں بیان کیا گیا ہے۔ قوموں کے زوال اور ہلاکت کے چند اسباب کو قرآن یوں بیان فرماتا ہے: فساد برپا کرنا اور لوگوں میں فساد پھیلانا، اللہ کے لیے شریک قرار دینا، فحاشی اور جنسی بے راہ روی پھیلانا، تجارت اور ناپ تول میں کمی کرنا، دنیاوی نعمتوں میں غرق ہو کر اللہ سے غافل ہونا، اللہ کے فرامین کو پامال کر کے اللہ کی نافرمانی کرنا، اللہ کے بندوں میں تفرقہ اور نفاق پھیلانا، لوگوں کی اصلاح کے لیے آواز بلند نہ کرنا اور کوشش نہ کرنا، اور اللہ کے بندوں کے حقوق غصب کرنا اور ان پر ظلم کرنا، اور آخر میں دعا ہے کہ اللہ ہمیں ان تمام اسباب سے دور رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگلے ویڈیو تک اللہ حافظ۔